हिस्ट्री आर्काइव्स के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अरोराज़, जिसे शुमाली और जनूबी रोशनियों के नाम से भी जाना जाता है, एक कुदरती वाक़या है जिसने सदियों से इंसानों के तख़य्युल को अपनी गिरफ्त में ले रखा है। रोशनी के ये शानदार डिस्प्ले ज़मीन के कुतबी ख़ित्तों में होते हैं और सूरज और ज़मीन की मैग्नेटिक फील्ड और माहौल के दरमियान चार्ज शुदा ज़र्रात के ताअम्मुल से पैदा होते हैं। इस वीडियो में हम अरोरा के पीछे की साइंस, इनकी तारीख़ी और सकाफ़ती अहमियत और जदीद टेक्नोलॉजी पर इनके असरात को तलाश करेंगे। तो आइए नाज़रीन, शुरू करते हैं। मगर वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ आपको मौसूल हो सकें। तो सबसे पहले हम देखेंगे द साइंस बिहाइंड द अरोराज़। अरोराज़ इस वक्त पैदा होते हैं जब सूरज से चार्ज शुदा ज़र्रात, जिसे शमसी हवा कहा जाता है, ज़मीन के मकनातीसी मैदान और माहौल के साथ अमल करते हैं। ये ज़र्रात कुतुबों की तरफ होते हैं जहाँ मकनातीसी मैदान सबसे ज़्यादा मजबूत होता है। जैसे ही चार्ज शुदा ज़र्रात ज़मीन की फ़िज़ा में दाखिल होते हैं, वो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जैसे गैस के मॉलिक्यूल से टकराते हैं, रोशनी की सूरत में तवानाई खारिज करते हैं। अरोरा के रंग गैस के मॉलिक्यूल्स की किस्म पर मुनहसिर होते हैं जो चार्ज शुदा ज़र्रात से एक्साइटेड होते हैं। ऑक्सीजन सब्ज़ रंग और सुर्ख रंग पैदा करती है, जबकि नाइट्रोजन नीले और जामनी रंग पैदा करती है। वो अमल जो अरोरा बनाता है पेचीदा और दिलकश होता है। ज़मीन का मकनातीसी मैदान एक ढाल का काम करता है जो कुर्रा अर्ज़ को शमसी हवा के नुकसानदेह असरात से बचाता है। ताहम जब सूरज से चार्ज शुदा ज़र्रात मकनातीसी मैदान में दाखिल होते हैं तो वो कुतुबों की तरफ ले जाते हैं जहां मकनातीसी मैदान कमज़ोर हो जाता है। जैसे ही चार्ज शुदा ज़र्रात ज़मीन की फ़िज़ा में दाखिल होते हैं, वो गैस के मॉलिक्यूल्स से टकराते हैं और रोशनी की सूरत में तवानाई खारिज करते हैं। अरोराज़ शुमाली और जनूबी निसफ़ कुर्रा दोनों में देखे जा सकते हैं। शुमाली निसफ़ कुर्रा में इन्हें शुमाली रोशनी या अरोरा बोरेलिस कहा जाता है, जबकि जनूबी निसफ़ कुर्रा में इन्हें जनूबी रोशनी या अरोरा ऑस्ट्रालिस कहा जाता है। अरोराज़ का मुशाहिदा साल भर में किया जा सकता है, लेकिन वो सर्दियों के महीनों में सबसे ज़्यादा नज़र आते हैं जब रातें लंबी होती हैं। इन्हें देखने के लिए बेहतरीन जगह ज़मीन के मकनातीसी कुतुबों के करीब के इलाकों में हैं, जैसा कि नॉर्वे, आइसलैंड, अलास्का और कनाडा। आइए नाजरीन, अब डिस्कस करते हैं द यूनिवर्स एंड द अरोराज़। कायनात और अरोरा पहले नज़र में गैर मुतल्लक लग सकते हैं। ये दोनों फ़िज़िक्स के बुनियादी कवानीन से जुड़े हुए हैं जो हमारी दुनिया को गवर्न करते हैं। सूरज, जो चार्ज शुदा ज़र्रात का माखज़ है जो अरोरा बनाते हैं, कायनात के अनगिनत सितारों में से सिर्फ एक है। सूरज की तबीयत और ज़मीन के मकनातीसी मैदान का मुताला करके साइंसदान दूसरे सितारों के रवैये और दूसरे सियारों के मकनातीसी मैदानों के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं। मज़ीद बरां इनका मुताला मादे और तवानाई की बुनियादी खसूसियात पर भी रोशनी डाल सकता है, जिससे कायनात के काम करने के बारे में बड़े पैमाने पर इशारे मिल सकते हैं। अरोरा हमारे निज़ाम शमसी में दूसरे सियारों पर भी देखे गए हैं। दरहकीकत इनका मुशाहिदा हमारे निज़ाम शमसी के हर उस सियारे पर किया गया है जिसका मैग्नेटिक फील्ड और माहौल है। मिसाल के तौर पर मुश्तरी पर ये बहुत बड़े और ज़्यादा शदीद होते हैं। सैटर्न पर अरोरा ना सिर्फ कुतुबैन पर बल्कि दरमियानी अर्ज़ बल्द पर भी देखे गए हैं। यूरेनस और नेपच्यून में भी अरोरा होते हैं। हालांकि सियारों की ज़मीन से दूरी और इनकी कमज़ोरी की वजह से इनका मुशाहिदा करना ज़्यादा मुश्किल है। दूसरे सियारों पर अरोरा का मुताला इनके माहौल और मकनातीसी शोबों की साख्त और हरकियात के बारे में बसीरत फराहम कर सकता है। इससे हमें मुख्तलिफ सियारों के मकनातीसी माहौल और खलाई मौसम पर इनके असरात के दरमियान मुमासलत और फ़र्क को समझने में भी मदद मिल सकती है।
تو آئیے ناظرین اب اس کی ہسٹوریکل اینڈ کلچرل سگنیفیکنس کو دیکھتے ہیں۔ ان کا صدیوں سے مشاہدہ اور مطالعہ کیا جاتا رہا ہے اور انہوں نے دنیا بھر کی بہت سی ثقافتوں میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ قدیم زمانے میں اورورا اکثر روحوں یا مافوق الفطرت مخلوقات سے منسلک ہوتے تھے اور انہیں اچھی یا بری قسمت کی علامت کے طور پر بھی دیکھا جاتا تھا۔ کچھ ثقافتوں میں اورورا کو آنے والی تباہی کا انتباہ سمجھا جاتا تھا، جبکہ دوسروں میں انہیں زرخیزی اور کثرت کی علامت کے طور پر بھی دیکھا جاتا تھا۔ کینیڈا اور الاسکا کے انیوٹ لوگوں کا خیال تھا کہ اورورا ان کے آباء و اجداد کی روحیں ہیں، جو کہ ایک فکشن کریکٹر والرس کی کھوپڑی کے ساتھ فٹ بال کا کھیل کھیلتے ہیں۔ اسکینڈینیویا کے سامی لوگوں کا خیال تھا کہ اورورا ان کے آباء و اجداد کی روحیں ہیں جو آسمان پر رقص کرتے ہیں۔ کچھ ثقافتوں میں اورورا کے بارے میں سوچا جاتا تھا کہ شفا یابی کی طاقتیں ہیں اور لوگ ان کا مشاہدہ کرنے کے لیے لمبی دوری کا سفر کرتے تھے۔ جدید دور میں اورورا دنیا بھر کے لوگوں کے لیے حیرت اور الہام کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں۔ بہت سے لوگ ان کا مشاہدہ کرنے کے لیے قطبی علاقوں کا سفر کرتے ہیں اور وہ فوٹوگرافی اور آرٹ کے لیے ایک مقبول موضوع بھی اس کو سمجھتے ہیں۔ آئیے ناظرین اب ڈسکس کرتے ہیں اٹس امپیکٹ آن ماڈرن ٹیکنالوجی۔ اگرچہ اورورا دیکھنے کے لیے ایک خوبصورت نظارہ ہیں، لیکن جدید ٹیکنالوجی کے لیے ان کے عملی مضمرات بھی ہو سکتے ہیں۔ اورورا سیٹلائٹ اور مواصلاتی نظام میں مداخلت کر سکتے ہیں اور وہ الیکٹرک کرنٹ پیدا کر سکتے ہیں جو پاور گریڈ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اس وجہ سے سائنسدانوں نے زمین کے ماحول اور ٹیکنالوجی پر ان کے اثرات کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے اورورا کا مطالعہ جاری رکھا ہوا ہے۔ اورورا سے متعلق ٹیکنالوجی کی ناکامی کی سب سے مشہور مثالوں میں سے ایک 1859 میں پیش آئی، جب ایک بڑے شمسی طوفان نے ایک جیو میگنیٹک طوفان کو جنم دیا، جس نے دنیا بھر میں ٹیلی گراف کے نظام کو درہم بھرم کر دیا۔ اورورا اس قدر روشن تھے کہ وہ کیریبین کے جنوب میں دکھائی دے رہے تھے اور اس سے ٹیلی گراف کا نظام کئی دنوں تک متاثر رہا۔ حالیہ دنوں میں اورورا نے گلوبل پوزیشننگ سسٹم یا جی پی ایس اور سیٹلائٹ کمیونیکیشن میں بھی رکاوٹیں پیدا کی ہیں۔ 2013 میں ایک زبردست شمسی طوفان نے سویڈن میں بلیک آؤٹ کیا، جس سے 10 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ متاثر ہوئے۔ طوفان نے گلوبل پوزیشننگ سسٹم اور سیٹلائٹ کمیونیکیشن میں بھی خلل ڈالا، جس سے بڑے پیمانے پر سفری رکاوٹیں اور معاشی نقصان ہوا۔ اورورا خود زمین پر ہمارے موسم کو براہ راست متاثر نہیں کرتے، تاہم وہ عمل جو اورورا بناتے ہیں، جیسے کہ شمسی سرگرمی اور شمسی ہوا اور زمین کے مقناطیسی میدان کے درمیان عمل، ہمارے موسم اور آب و ہوا پر بالواسطہ اثر ڈال سکتے ہیں۔ مزید برآں شمسی سائیکل، جو کہ شمسی سرگرمیوں کی مقدار میں متواتر تغیر ہے، کا زمین کی آب و ہوا پر ایک چھوٹا لیکن قابل پیمائش اثر دکھایا گیا ہے۔ شمسی سائیکل زمین تک پہنچنے والی شمسی تابکاری کی مقدار کو متاثر کرتا ہے، جس کا عالمی درجہ حرارت اور موسمی نمونوں پر تھوڑا سا اثر پڑ سکتا ہے۔ تو آئیے ناظرین اب اورورا کا کنکلوژن یا نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ آخر میں ہم یہی نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ اورورا ایک قدرتی واقعہ ہے جس نے انسانوں کو صدیوں سے اپنے سحر میں جکڑ کر رکھا ہوا ہے۔ روشنی کے یہ شاندار ڈسپلے سورج سے چارج شدہ ذرات اور زمین کے مقناطیسی میدان اور ماحول کے درمیان عمل سے پیدا ہوتے ہیں۔ اگرچہ اورورا انسانوں کے لیے نقصان دہ نہیں، لیکن جدید ٹیکنالوجی کے لیے ان کے عملی مضمرات ہو سکتے ہیں اور سائنسدان انہیں بہتر طور پر سمجھنے کے لیے ان کا مطالعہ بھی کر رہے ہیں۔ مجموعی طور پر اورورا ایک خوبصورت اور خوفناک قدرتی واقعہ ہے جو ہمیں اپنے سیارے اور اس سے آگے کی کائنات کی ناقابل یقین پیچیدگی کی یاد دلاتا ہے۔ بے شک کائنات اللہ کی قدرت اور حکمت کی نشانی ہے۔ قرآن کائنات کی خوبصورتی اور پیچیدگی کو بیان کرتا ہے اور ہمیں تخلیق کے عجائبات پر غور کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔
ہمیں اپنے علم کو اللہ کی عظمت کو سمجھنے اور اس کی صفات کی گہرائی سے تعریف کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ تھی انفارمیشن اورورا یا ناردرن لائٹس کے بارے میں۔ آپ کا ان اوروراز یا ناردرن لائٹس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اس کا بھی کمنٹ باکس میں اظہار ضرور کیجیے گا۔ پسند آنے کی صورت میں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنی اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان۔